تلوار لہرا کر سنسنی۔ تازہ ترین واقعے میں منگل ہارٹ علاقے میں ایک شخص نے تلواریں لہرا کر عوام کو خوف زدہ کیا اور ایک شخص کو زخمی کر دیا۔ پولیس کے بموجود 31 سالہ بجرن سنگھ ساکن دھول پیٹ نے منگل کی شب وشال سنگھ نامی شخص سے بحث و تکرار کی اور بعد ازاں اس پر تلوار سے حملہ کر دیا۔ بجرن سنگھ نے علاقے میں تلواریں لہرا کر سنسنی پھیلا دی اور مقامی عوام کو خوف زدہ کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ بجرنگ سنگھ نے حالیہ اسمبلی انتخابات میں آزاد امیدوار کی حیثیت سے مقابلہ کیا تھا۔ پولیس منگل ہارٹ نے بتایا کہ بجرنگ سنگھ نے وشال سنگھ کا قتل کرنے کی غرض سے تلوار سے حملہ کیا۔ انسپکٹر منگل ہارٹ مسٹر رنویر ریڈی نے بتایا کہ بجرنگ سنگھ کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس کے قبضے سے ہتھیار برآمد کر لیے گئے ہیں۔ جی ناظرین، یہ بات یہاں پر بتانا ضروری ہے کہ کارڈن سرچ کے نام پر پولیس گھروں میں داخل تو ہو رہی ہے، لیکن بعض علاقوں میں پولیس اپنی آنکھیں بند کیے ہوئے بیٹھی ہیں، جس کی ایک تازہ ترین مثال عوام کے سامنے آئی ہے۔ دوسری ایک اہم بات یہ ہے کہ چاہے وہ کارپوریٹر ہو یا ایم ایل اے ہو یا ایم پی، عوامی نمائندوں کے گھر کو سرچ کرنے کے لیے، ان کے حواریوں کو سرچ کرنے کے لیے پولیس قانون کا سہارا لے رہی ہے اور ہاؤس کمیٹی یا پھر اسمبلی سے اجازت کا بہانہ بنا کر ان کے گھر بسکٹ اور چائے تو پیتی ہے اور ان کے گھر کی تلاشی نہیں لی جاتی، اور تقریباً ایسے واقعات انہی کے حواریوں کی طرف سے پیش آتے ہیں۔ اس جانب عوام کو چاہیے کہ عوامی نمائندوں کے اوپر بھی اپنا پریشر بنائے اور پولیس کے بھی ذریعے اس بات کو پہنچائے کہ قانون کے سامنے سب برابر ہونے چاہیے۔ جب عام جنتا کے گھر کارڈن سرچ کے نام پر سرچ ہو سکتا ہے، تو پھر عوامی نمائندوں کے گھر پر بھی سرچ ہونا چاہیے۔ اس بات کو اگر آپ پسند کرتے ہیں تو ضرور اس ویڈیو کو شیئر کریں۔